السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں؟ سب آپ خیریت سے ہیں؟ 21 جولائی 2022 بروز بدھ کے دن جہلم کے نوائی علاقے ڈومیلی میں دو فش فارم ٹوٹنے کی وجہ سے جو تریانی آئی تھی، اس کے بعد ریسکیو کے اہلکار لوگوں کے ہیلپ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ میں سلام پیش کرتا ہوں ان ریسکیو اہلکاروں کو جو تریانی میں اور اپنی جان کو خطرے میں ڈال کے لوگوں کی ہیلپ کر رہے ہیں۔ لیکن ویڈیو کا دوسرے پہلو بھی میں آپ کو دکھاؤں گا کہ جب سارا پانی جا چکا، جب تگیانی آئی اس ٹائم پہ یہاں کوئی ریسکیو کا اہلکار نہیں تھا، اور جب سارا پانی ڈیم کا بہتا بہتا دوسرے علاقوں میں چلا گیا اور اس کا بہاؤ کم ہو گیا، اس وقت یہاں پہ ریسکیو اہلکار آئے ہیں۔ اپنی نوکری چمکانے کے لیے وہ لوگوں کے بچوں کو پہلے پانی میں ڈال رہے ہیں اور پھر اسی پانی سے ان کو نکال رہے ہیں، اور نکال کے ویڈیو بنا رہے ہیں تاکہ وہ اپنے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ یا اپنے افسران اعلیٰ کو جا کے دکھائیں کہ ہم گئے تھے اور ہم نے ریسکیو آپریشن کیا۔ جب کہ سچویشن آپ کے سامنے، ویڈیو کا پہلو آپ کے سامنے میں رکھ رہا ہوں فوٹیج کے ساتھ، کوئی جھوٹے دلائل کے ساتھ میں کوئی بات نہیں کر رہا۔ آپ ویڈیو دیکھیں اور اس پوری ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ خود اندازہ لگائیں اور عوام اس بات کا فیصلہ کرے کیا یہ ریسکیو آپریشن حقیقت میں ہو رہا ہے یا صرف دکھاوے کے لیے کیا جا رہا ہے۔ ناظرین اور جتنے بھی ویورس ہیں شپ پہ ہمارے چینل کی، ان سے درخواست ہے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ اعلیٰ افسران تک یہ ویڈیو جائے اور اس ویڈیو پہ نوٹس لیا جائے کہ اس طرح کے غیر ذمہ دار لوگ جو ریسکیو جیسے پیشے میں خدمات سر انجام دے رہے ہیں، ان کے خلاف کارروائی کی جائے، کیونکہ لوگوں کا جانی نقصان کا باعث بنیں گے، کسی ماں کے لال کی جان ضائع ہوگی، اس جان کی بھرپائی کون کرے گا؟ ہمیشہ سچ کا ساتھ دیں اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آپ کا اپنا ہوسٹ شانی شاہ۔ سب کے تحفظ کا ہے نشان۔